ہیں, ہے مطالبہ ہے, اب پارٹی کیا فیصلہ کرتی, پارٹی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا. میں آج تک کوئی چیز دیوبل کے پوچھا نہیں. اگر آپ کا ہاتھ صاف ہے, زبان صاف ہے, نیت صاف ہے, آپ کے پیچھے ایک تاریخ ہے, وہ ہمیں جو کام کیے ہیں, جو خدمت کیے ہیں, اس کو رکھ کے ہی جو ہے لوگوں کے سامنے بولتے ہیں. اب عوام جیسا چاہتی ہے ویسا فیصلہ کرتی ہے.